جو ہم آج کرنے جا رہے ہیں یہ آنے والی نسلوں کے لیے ہم کرنے جا رہے ہیں. تو صوبائی حکومت نے تمام ڈپارٹمنٹس اور ان کے جو ذیلی ادارے ہیں ان کو متحرک کیا ہوا ہے, ان کو خصوصی ہدایات دی ہوئی ہیں. کم از کم ہم 50,000 پودے لگائیں گے صرف ڈبلیو ایس ایس بی, اور یہ میں خود مانیٹر کروں گا. یہ شجرکاری مہم 3 مرحلوں پر ہوگی. اس مونسون کے سیزن میں ہم پورے صوبے میں تقریباً 57 لاکھ پودے لگا رہے ہیں. زنا نتاجر برادری طرف نہ 2,000 پودے اعلان کو میں ان شاء اللہ جدا ممنگ نتاجر برادری طرف نہ پخل دغمانی لگا.